رہا ہے کہ یہاں بہت پاکستان کے مختلف حصوں سے اسکول کے بچے آئے ہوئے ہیں، ٹیچرز آئے ہوئے ہیں اور 7 دن سے یہاں ٹھہرے ہوئے ہیں اس پروگرام کے لیے، اس کو رونق بخشنے کے لیے. 5 اسکول آئے ہیں، گوادر سے اسکول آئے ہیں. تو ویلکم ٹو کراچی، جو بھی کراچی کے باہر سے آئے ہیں میں ان کو خوش آمدید کہوں گا اس شہر میں. شکریہ بہت بہت. خالد مقبول صدیقی بھائی سے گزارش کروں گا کہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. خالد مقبول صدیقی ڈپٹی کنوینئر صاحب کے لیے زوردار تالیاں ہوں گی. اسلم آفریدی صاحب، عارف خان ایڈوکیٹ صاحب اور موید انور بھائی سے بھی گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں. آپ تمام لوگوں کی تالیوں میں.